فقیران آئے صدا کر چلے میاں خوش رہو یہ دعا کر چلے وما علیہ الا اللہ
اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا دے یا الہ العالمین اسرائیل کی حمایت کرنے والوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دے مولا فلسطین کی حمایت کرنے والوں کو مقام اوج ثریا کی بلندیوں تک پہنچا دے مولا تیرے محبوب کی دکھیاری امت کے غم کے اندر شریک ہوتے ہیں مولا دنیا کا کوئی بھی غم انہیں نہ آنے پائے ہم اتم وہ مصطفیٰ کی غلامی میں جیتے رہیں قیامت تک آنے والی ان کی نسلیں ہم اتم لبیک لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتی رہیں یا الہ العالمین ہمیں اپنے محبوب محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سچی اور سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کا توق صحیح معنوں کے اندر دنیا میں سجانے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو تخت بنانے کے لیے جو بھی دوست کوشاں ہیں جو احباب کوشاں ہیں جو تحریکیں کوشاں ہیں ہر میدان کے اندر انہیں فتح یابی عطا فرما مولا جو ان کے راستے کے اندر آڑ بنتے ہیں ایسوں کو ہدایت عطا فرما یا الہی سرکار دعالم صلی اللہ تعالی وسلم کے نالین کا توسل سے ہماری تحریک لبیک کے ہر نوجوان کی ہر مشکلات کو دور فرما مولا جو بزرگ بچے نوجوان اس ریلی کے اندر شریک ہوئے جو دنوں نزدیک سے سن رہے ہیں مولا ہر ایک کی نیک تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما یا الہ العالمین جس طرح آج ہم نے میدانوں کے اندر نکل کر تیر نبی کی ناموس کا پہرا دیا تیر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دکھیاری امت کے لیے ان فلسطینی بھائیوں کے لیے ہم کوشاں تھے مولا ہم ایسے ہی ان کے ساتھ بیت المقدس کے اندر مسجد اقصی میں اکٹھے نماز پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرما یا الہی گناہگار ہیں سہکار ہیں ڈوبے ہوئے ہیں زندگی میں لیکن جو کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت میں سے ہیں کریمہ ببخشائے برحال ماں کہ حسرم اسیر کمند ہوا ندارین غیر استو فریاد رس تو ہی آسیا و خطا بخش رس نگاہ دار مارا زراہ خطا خطا در گزارو سواب امنما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و ذریاتہ و اہل بیتہ و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین